دوستو جدوں بندہ دنیا تو جائے گا تے قبر اندر تین سوال ہونے نے سب سر کنے سوال ہونے نے تین سوال کنے سوال ہونے نے اونچی بولو ہاں ذرا کنے سوال تین سوال پہلا سوال من ربک تیرا رب کیڑا ہے تے دوسرا سوال ما دینک تیرا دین کیڑا ہے تے تیسرا تے سب تو اہم سوال سجاد بھائی تیسرا سب تو اہم سوال کہ ما کنت تکون فی حقی حاضر رجل تیرے تے میرے جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی زیارت کرائی جائے گی تے پوچھے جائے گا ما کنت تکون فی حقی حاضر رجل دس انہ بارے دنیا چھ کی کہندا رہا ہوں پوچھے جانا ہے کہ دنیا چھ کی کہندا رہا ہوں پروتے ہاتھ بن کے ارجنا کران گے کہ سرکار کچھ نہیں کیتا کچھ بھی نہیں کیتا شفیق بھائی دنیا تے رہ کے کچھ بھی نہیں کیتا کیونکہ میرے مرشد کی فرمان دے نے نا کہ پتر بن بن کے کی بہنا عاجز ہاں تے عاجز رہنا سرکار دنیا اندر کچھ نہ کیتا بن بن کے کی بہنا بن بن کے کی بہنا عاجز ہاں تے عاجز رہنا سرکار دنیا اندر کچھ نہ کیتا پر ہاں ایک بابا آیا سی بابا خادم حسین رضوی ایک بابا آیا سی اوتے نہ کھلو کے ایک کوئی کام کیتا لبیک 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 یا رسول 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 لبیک تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ شباب کامو کی تو صوف صاحب تشریف لے کر آئے حلقہ باب شکر گڑ اور حلقہ باب جنگ تو جڑے حضرات تشریف لائے گئے تمام لوگ خوش آمدید کہتے ہیں حضرت صوفی محمد ارشد وارڈن صاحب آپ جنگ سے آپ تشریف لائے ہم کو دل کی طاقت سے خوش آمدید کہتے ہیں اور محترم جناب باول نگر سے محترم صوفی محمد حسین صاحب مسعود بھائی حلقہ باب کی شکل میں ہم تشریف لائے ہم ان کو دل کی طاقت سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کے ساتھ محترم جناب صوفی مجید صاحب کاموکی سے آپ تشریف لائے ہم ان کو دل کی عطاگر سے خوش آمدید کہتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی محترم جناب عرفان سوٹی صاحب کا موقع تو آپ تشریف لائے اور محترم جناب جناب عزت ماب شکر گڑھ تو عرفان صاحب لاہور سیر صاحب برادران آپ تشریف لائے ہم ان کو دل کے تاک میں سے خوش آمدید کہتے ہیں منتمس جناب محمد عدنان جمالی صاحب آپ آئے اور منتمس مصطفیٰ پیش کریں جناب محمد عدنان جمالی صاحب تمام دو تشریف پڑے گا صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا
حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم. تمام احبابنا السلام عليكم ورحمة الله. حضران النافل جناب قاری حضرت علامہ مولانا قاری ساجد نقشبندی صاحب ان کے ساتھ حضرت علامہ مولانا قاری انسل قبال شاکر صاحب اور ان کے ساتھ محترم جناب حضرت علامہ مولانا قاری نواز صاحب آپ تشریف لائے ہم ان کو تل کی عطا کریں سے خوش آمدید کہتے ہیں محبت دنا درود پاک دے نذرانہ صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ادب تو یہ ہے جہاں ان کا نام آ جائے ادب تو یہ ہے جہاں ان کا نام آ جائے وہیں زباں پہ درود و سلام آ جائے وہیں زباں پہ درود و سلام آ جائے طیبہ والمومایا طیبہ ہلکا باب شکر گڑتو خلیفہ بجاج صوفی محمد تارک فوجی صاحب اور خلیفہ بجاج صوفی محمد شمسدین صاحب خلیفہ بجاج صوفی محمد اشرف جمالی صاحب خلیفہ بجاج صوفی محمد حافظ صاحب حافظ تارک صاحب ان کو دل کی عطا گرائی سے خوش آمدید کہتے ہیں وسلم عليك يا حبيب الله تبا والمومايا تبا والمومايا تبا والمومايا
مايا اک سونا تو لگن اے دوجا پھر وی تو مايا اک سونا تو لگن اے او دوجا پھر وی تو مايا دساں گل کی خزینے دے یارو دساں گل کی خزینے دے دساں گل کی خزینے دے او سارا جگ پیا کھاندا اے خیرات مدینے دے سارا جگ پیا کھاندا اے او خیرات مدینے سارا جگ کھاندا اے خیرات مدینے دی تے آن مدینے رکھنا سی اللہ ادھر ادھر رکھنا ہاں دساں گل کی خزینے دے یارو دساں گل کی خزینے دے دساں گل کی خزینے دے سارا جگ پیا کھاندا اے او خیرات مدینے دے تا کوئی مثل نہ ڈھولن دی یارو کوئی مثل نہ ڈھولن دے کوئی مثل نہ ڈھولن دی چپ کر مہر علی ایتھے جانیوں بولن دے چپ کر مہر علی ایتھے جانیوں بولن دے پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلام علیکا یا حلقہ باب سر سید ٹور خلیفہ مجاہ صوفی محمد زہیب جمالی صاحب آپ آئے ہم کو ہم ان کو دل کی عطا کرائی سے خوش آمدید کرتے ہیں سٹیم پاور تو خلیفہ مجاہ صوفی محمد مختار حسین جمالی صاحب آپ کے مریدین تشریف لائے ہم ان کو دل کی اتاق رہی سے خوش آمد کرتے ہیں سائیاں دسیا اے
سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا خاجا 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 دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا چھڑ کے دنیا نو دنیا نو دم او سے آئی کرنا خاجا دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا خاجا دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا خلیفہ مجاہد صوفی محمد حسین جمالی صاحب دم او سے آئے کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا جنہ عشق تقیدہ پڑیا ہوتا نہیں شرما دینا جنہ عشق تقیدہ پڑیا ہوتا عشق تقیدہ پڑیا جنہ عشق تقیدہ پڑیا جنہ عشق تقیدہ پڑیا ہوتا نہیں شرما دے بلے وانگر کنگرو بن گئے بلے وانگر کنگرو بن گئے نچ کے یار منان دے سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دنیا نو کے دنیا نو دم او سے آئی کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا جنہ عشق تقیدہ پڑیا ہوتا نہیں شرما دینا جنہ عشق تقیدہ پڑیا ہوتا نہیں شرما دے بھلے وانگر کنگرو بن گئے بھلے وانگر کنگرو بن گئے نچ کے یار منان دے سائیاں دسیائے کیویں اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا چھڑ کے دنیا نو چھڑ کے دنیا نو دم او سے آئی کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا عاجز کردا مرشد والا انجدا کر کے پاوی پاوی عاجز کردا مرشد والا عاجز کردا خاجا والا عاجز کردا مرشد والا انجدا کر کے پاوی عاجز کردا خاجا والا انجدا کر کے پاوی تیرے بنا خاجا دسے تیرے بنا مرشد دسے تو نہ نظر آمی سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دنیا نو چھڑ کے دنیا نو غم او سے دائی کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسیائے کیویں اللہ اللہ کرنا جی بیلیو گلے ہے کہ نچن نچان لال ساڈا تعلق تے کوئی نہیں ہے ٹھیک ہے تے شاید اپنی موج چ گل کردے نے جدا بھی کردے نے لیکن میرے مرشد کریم حضور خواجہ خواجگان الحاج خواجہ محمد معصوم رحمۃ اللہ علیہ اللہ آپ فرماندے سن یار گل یہ ہے کہ بندہ کوئی بوتل سرانے رکھ کے سوندا ہوئے تو بوتل تو بغیر دا گزارا نہ چلتا ہوئے تے کنجریاں آ کے نچدا ہوئے تو فقیر اینج کر کے پھڑ کے تو محفل ملا تے نچا دے تو بوتل سٹا دے چنگا کماندا چنگا کماندا تے میرا خیال ہے پرانے سنگی ساڈے بہت سارے جانتے ہیں
کہ کئی دوست ایسے سن نا لینا بہتر نہیں ہوتا نا ایک سنگی ساڈے آستن دے کچھ سنگی جاندے نے جس دن پہلے دن میرے کول آیا انہیں کہا جی میں بچپن دا زمانہ طالب علمی دا ڈرنک کر رہا تو توبہ کرنا آیا تو میرا خیال ہے ایک دو بندے گواہ نے میں دیکھے نے دیکھ رہے ہیں تو جس دن محفل ملاد انہیں رکھی انہیں کہ آج سینما ہال بند رہے گا آج سینما ہال بند رہے گا کیوں اللہ اللہ انہوں تکا ماریا فقیر دا یہی کام ہے کہ برے نو اگر تکا ماریں گے تو انہیں ساری زندگی برے رہنا برے نو اتھے لاواں گے نا اتھے تو پھر انہیں اتھے ہی رہنا جنا عشق دا قیدا پڑیا جنا عشق دا قیدا پڑیا او تن شرماندے نانا جنا عشق دا قیدا پڑیا او تن شرماندے بلے وانگر تنگرو بن گئے بلے وانگر تنگرو بن گئے نچ کے یار منانے سائیاں دسے آئے میں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسے آئے میں اللہ اللہ کرنا چاہیے دنیا نو چھڑ کے دنیا نو دم او سے دائی پرنا سائیاں دسے آئے میں اللہ اللہ کرنا سائیاں آجز کرتا ملشد والا آجز کرتا خاجہ والا اجتا کر کے پاوی آجز کرتا ملشد والا اجتا کر کے پاوی تیرے بچا ملشد دسے تیرے بچا ملشد دسے تو نا نظری آمی سائیاں دسے آئے میں اللہ اللہ کرنا سائیاں دسے آئے میں اللہ اللہ کرنا چھڑ کے دنیا نو چھڑ کے دنیا نو غم او سے دائی پرنا سائیاں دسے آئے میں اللہ اللہ کرنا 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 سائیاں دسے آئے میں اللہ اللہ سجائی بیٹھا آسمت نے دلائی بیٹھا کھلی اپنی سجائی بیٹھا آسمت نے دلائی بیٹھا میرے ویڑے حضور آگئے میرے ویڑے حضور باب ملت کلونی تو خلیفہ مجاسوی محبت فائز جمالی کلندر صاحب آپ تشریف لائے ہم ان کو دل کی عطا کرائیوں سے شام دن کا دیں اللہ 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 Allah, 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 Allah
تشریف رکھو بزرگانو اگے بٹھاؤ بچے پیچھے تشریف لے جاؤ اور حلقہ باب اکاڑا تو جناب محترم صوفی محمد امتیاز صاحب اور صوفی محمد سراج صاحب آپ تشریف لے کے جناب محترم کاشف صاحب محترم اجمل بھائی صاحب اور جتنے بھی احباب اکاڑا سے تشریف لے کے تمام کو خوش آمدید کہتے ہیں سرفراز تاج صاحب اور بھائی محترم عزیر اختر صاحب آپ بھی تشریف لے گئے ہم کو بھی دل کی عطا گرہیوں سے خوش آمدید کر کلی اپنی سجائی بیٹھا عصمت نے دلائی بیٹھا کلی اپنی سجائی بیٹھا عصمت نے دلائی بیٹھا میرے بیڑے حضور آ گئے میرے بیڑے حضور آ گئے میں تائیں محفل سجائی بیٹھا
بیٹھا کل اپنی سجائی بیٹھا عصمت نے دلائی بیٹھا عصمت نے دلائی بیٹھا چل کے جبریل سدرا تو آیا چل کے جبریل سدرا تو آیا رب دا پیغام آ سنایا رب دا پیغام آ سنایا عرش اپنا اے حبیبا عرش اپنا اے حبیبا تیری خاطر سجائی بیٹھا کل اپنی